بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈس. السلام علیکم ویورز. کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ آئی ہوپ آپ سب خیریت سے ہوں گے، خوش و ٹھیک ٹھاک ہوں گے. تو ویورز فرینڈز، اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو اسی طرح خوش و خیریت سے رکھے، ہنستے مسکراتے زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرمائے. ہنستے مسکراتے زندگی بسر کرنا عطا کرے. تو فرینڈز، ویلکم بیک ٹو مائی یوٹیوب چینل. آپ لوگوں کو ہمارے یوٹیوب چینل پر فیشن سے ریلیٹڈ ڈفرینٹ ٹائپ کے آئیڈیاز، ویڈیوز اور کلیکشنز دکھائی جاتی ہیں. جس بھی ٹائپ کی ویڈیوز، کلیکشنز اور آئیڈیاز ہمارے فرینڈز اور ہمارے ویورز کو دیکھنا پسند ہو، آپ دیکھنا چاہیں، آپ ہمارے چینل پر دیکھ سکتے ہیں. تو فرینڈز، لائک کامنٹ اور شیئر کیجیے گا، ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا، بیل آئکن کو کلک کیجیے گا. ہم آپ لوگوں کے لیے فیشن سے ریلیٹڈ ویڈیوز، کلیکشنز اور آئیڈیاز لے کر آتے رہیں گے. جس بھی ٹائپ کے آئیڈیاز، ویڈیوز اور کلیکشنز آپ لوگوں کو دیکھنا پسند ہو، آپ دیکھنا چاہیں، آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے دیکھ سکتے ہیں. ہم آپ لوگوں کے لیے اسی ٹائپ کی ویڈیوز، کلیکشنز اور آئیڈیاز لے کر آئیں گے، جس بھی ٹائپ کے آئیڈیاز ہمارے فرینڈز اور ہمارے ویورز کو دیکھنا پسند ہو. تو فرینڈز، فیڈ بیک دیجیے گا، ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، بیل آئکن کو کلک کیجیے گا. ہم آپ لوگوں کے لیے فیشن سے ریلیٹڈ زبردستی ویڈیوز، کلیکشنز اور آئیڈیاز دکھاتے رہیں گے. جس بھی ٹائپ کے آئیڈیاز، ویڈیوز اور کلیکشنز ہمارے فرینڈز اور ہمارے ویورز کو دیکھنا پسند ہو، آپ دیکھ سکتے ہیں. تو فرینڈز، لائک کامنٹ اور شیئر کیجیے گا، ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا، بیل آئکن کو کلک کیجیے گا. ہم آپ لوگوں کے لیے فیشن سے ریلیٹڈ منفرد سی، اسٹائلش سی، زبردست سی اور ڈیسنٹ سی ویڈیوز دکھاتے رہیں گے. جس بھی ٹائپ کی ویڈیوز، کلیکشنز اور آئیڈیاز آپ لوگوں کو دیکھنا پسند ہو، آپ ہمارے چینل پر دیکھ سکتے ہیں. فرینڈز، آپ لوگوں کے لیے ڈفرینٹ ٹائپ کے آئیڈیاز، ویڈیوز اور کلیکشنز آپ ہمارے چینل پر دیکھ سکتے ہیں. تو فرینڈز، مس آؤٹ نہیں کیجیے گا، لاسٹ تک دیکھیے گا، زیادہ سے زیادہ لوگوں کے ساتھ شیئر کیجیے گا، تاکہ وہ بھی دیکھیں اور بتائیں ان لوگوں کو ہمارے آئیڈیاز کیسے لگے، ہماری ویڈیوز کیسی لگی، ہماری کلیکشنز کیسی لگی. ہم آپ لوگوں کے لیے بہت ہی زبردست سی، بہترین سی، اسٹائلش سی ویڈیوز، آئیڈیاز اور کلیکشنز دکھاتے رہیں گے. تو فرینڈ، جیسا کہ آپ سلائڈ شو کے ذریعے دیکھ سکتے ہیں، آج کی ویڈیو ہماری کس حوالے سے ہے، آج کا ہمارا آئیڈیا کیا ہے. تو فرینڈز، آج کی ویڈیو میں ہم آپ لوگوں کے لیے لے کر آئے ہیں بہت ہی بہترین سے، بہت ہی زبردست سے آؤٹ فٹس. آپ لوگوں کو یہ بہت ہی بہترین سے آؤٹ فٹس دکھائے جا رہے ہیں. آئی ہوپ آپ لوگوں کو یہ ویڈیو، یہ کلیکشن اور یہ آئیڈیا پسند آ رہا ہوگا. مزید ویڈیوز فرینڈز، آپ لوگوں کو اسی ٹائپ کے آئیڈیاز، ویڈیوز اور کلیکشنز دکھاتے رہیں گے. جس بھی ٹائپ کی ویڈیوز، کلیکشنز اور آئیڈیاز آپ لوگوں کو دیکھنا پسند ہو، آپ دیکھنا چاہیں، آپ ہمارے چینل پر دیکھ سکتے ہیں. تو فرینڈز، مس آؤٹ نہیں کیجیے گا، فیڈ بیک دیجیے گا، چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، بیل آئکن کو کلک کیجیے گا.